السلام علیکم بھائی، سنڈے اور فنڈے آئے ہوئے ہم سیلم پور جعفر آباد ابا شارق کی چھت پہ. ماشاء اللہ مادینے کھلی ہوئی ہیں، فل مزہ باندھ رکھا بھائی. ایک چمکاری پہ اٹھتی ہیں اور سیڑھی جا کے گھس جاتی ہیں سیدھی میں، سیدھی کے کبوتروں میں. جواب نہیں. یہ ہمارے ابا شارق بابا، ہمارے اور فیضل خلیفہ، اور یہ ہمارے ابھیشیک بھائی آئے ہیں گونڈا سے، اور بھائی عزیز اینڈ ان کی کمپنی. جواب نہیں. یہ دیکھو جی، یہ اٹھے ایک بل، جس کو کہتے ہیں نا ایک بل، وہ بھی تو نہیں جانتا کرنا کبوتر، اس سے اٹھا سیدھا اور گیا سیدھی کی چھت پہ. یہ دیکھو جی، اب ایک آدھ دفعہ نیچے لاؤ بناتے ہوئے کمانڈر ان چیف.